چاہتا ہوں جہاں جہاں تو میری آواز جا رہی ہے مباہلا کا کاروان چلاؤ کون کون چلے ایک سید الانبیاء ایک سید الاولیاء ایک سید النساء العالمین دو سیدہ شباب اہل الجنہ جنہیں تھوڑی تھوڑی نیند آ رہی ہے انہیں ترجمہ کر دیتا ہوں ایک نبیوں کا سلطان ایک ولیوں کا سلطان ایک عورتوں کی سردار دو جنت کے جوانوں کے سردار معلوم ہوتا ہے کمی مدینے میں رہ گئے سید مباہلا میں چلے آل محمد تمہیں سلامت رہے کمی بیٹھے رہے سید چلے گئے نبیوں کے سلطان شان سے چلو حسن کا بازو پکڑو سارے جھوٹے نہیں رہ گئے پیچھے سلمان بھی رہ گیا تھا فضا بھی رہ گئی تھی مباہلا وہ جنگ ہے جس میں محمد مصطفیٰ فضا کو بھی نہیں لے گیا سلمان کو بھی نہیں لے گیا صرف سلمان کو حکم دا خیمہ لگا کے واپس آ جائے میں کہتا ہوں یا رسول اللہ سلمان کو بھیج دیں سچا تو سلمان بھی ہے سچی تو فضا بھی ہے یہ کیوں زہرا کو جانا پڑا سامنے سے کون آیا مولوی چکر دے جاتا ہے فلاں مولوی آیا جی عیسائیوں کا فلاں آیا ان کے لیے تو سلمان کافی تھا آل محمد کی عزت کی قسم قبلہ جی با نزاک شاہ جی با حبیب شاہ جی سرکار علی با حسین نثار قاسم صاحب اللہ محمد سلطان صاحب قبلہ تصدیق فرمائیں گے میری قبلہ یہ کون آیا ادھر سے اپنا نا پہ کون آیا عیسائیوں کو حکیم صاحب نشانہ پہ کس کو لائے عیسائی انفسنا پہ کون آیا عیسائیوں کو عیسائیوں نے جھوٹ بولا اپنا نا عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے ان کا وہ ہمارے ساتھ ہے نشانہ مریم مریم ساتھ ہے انفسنا جبرائیل ساتھ ہے انہوں نے جھوٹ بولا نبی نے کہا جو میں لے کر آؤں گا جرت ہے تو مباہلا کر کے دکھاؤ تم عیسیٰ لاؤ میں حسنین لاؤں گا تم مریم لاؤ میں زہرا لاؤں گا تم جبریل لاؤ میں استاد جبرائیل توجہ قافلہ چلا حسن کا ہاتھ پکڑا مصطفیٰ نے ایک منٹ کے لیے جاگ رہا امام حسن کا ہاتھ پکڑا رسول اللہ نے حاضری ہو گئی حق تو تھا کہ حسن رسول کا ہاتھ پکڑتے بولنا تو یہ چاہیے تھا کہ امام حسن رسول اللہ کا ہاتھ پکڑتے چھوٹا بڑے کا ہاتھ پکڑتا ہے کیونکہ اسے سہارا چاہیے مباہلے میں مصطفیٰ نے حسن کا ہاتھ پکڑا حسین کی اممہ تمہیں سلامت رکھے جی نے سمجھ رسالت مباہلے میں امامت کے سہارے پہ جا رہی ہے حسین کو کہاں اٹھایا گود میں حالانکہ حسین کی اممہ ساتھ تھی یا رسول اللہ آپ نبیوں کے سلطان ہیں عیسائی کیا کہیں گے مسلمانوں کا نبی مباہلا کرنے آیا بچہ اٹھا کے آگیا دو سو ذاکر پڑھیں گے انشاءاللہ اس سے بھی زیادہ ایک ذاکر کوئی ایسا ہوگا جو بچہ اٹھا کے آئے تیرے چپ ہو ذاکروں کے بچے نہیں ہوتے چالیس چالیس ہوتے ہیں بندے مردم شناری سے سلطان بن جاتے ہیں
ووٹ جو زیادہ کیوں جی کوئی ذاکر کبھی آپ نے دیکھا جو بچہ اٹھا کے آپ سے کہ سلوات پڑھو حسینیات حسینیات دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ ہے نوریان بہ منجو نبی الاکرین جناب ذاکر واجد علی